بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں پیپلز پارٹی کی قیادت سے گزارش کروں گا، جو بھی ان کے بڑے ان سے گزارش کروں گا کہ اپنے لوگوں کو بتائیں، ابھی پیپلز پارٹی کے جو یہاں پیپلز سرنگی کے لڑکوں نے یہاں آ کے 30-35 لڑکوں نے یہاں کیا ہے، بہت زیادتی کی ہے، ہمارے والنٹیئرس کے ساتھ زد و کوب کیا ہے، ہنگامہ آرائی کی اور بولا ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے جو جے ڈی سی کو دیے ہیں پیسے کروڑوں روپے، اس کا روشن پیپلز پارٹی کو دیا جائے۔ میں واضح بتا رہا ہوں، ہمیں سندھ گورنمنٹ نے 4 آنے بھی نہیں دیے ہیں۔ اگر ہمیں سکھر میں بھی، میئر سکھر نے 1 روپیہ بھی دیا تھا تو ہمیں میئر سکھر کو بھی واپس کر دیا تھا میڈیا کے سامنے کہ جی آپ اس کا راشن بنائیں، غریبوں کو بانٹیں۔ جے ڈی سی کو جو مخیر حضرات پیسے دے رہے ہیں، جے ڈی سی اس کا راشن بانٹ رہی ہے۔ یہ بھی سماجی رہنما ہے، یہ بھی ڈر گئے، گھبرا گئے جب ان لوگوں نے اس وقت حملہ کیا اور سب کچھ کیا ہے۔ ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں، ہم ڈالنا نہیں چاہ رہے ہیں، اور میں گزارش کروں گا پولیس سے، جو بھی ادارے ہیں، کہ برائے مہربانی 2-4-5 سپاہی تو یہاں دیں۔ چھوٹا کام ہو رہا ہے کیا اس وقت جے ڈی سی کا؟ ہم تو کسی سے نہیں پوچھ رہے اس کا مذہب، زبان، رنگ، 24 گھنٹے لوگ کام کر رہے ہیں۔ یہ 2-2 ٹرک 24 گھنٹے اتر رہے ہیں آٹے کے، یہ نکلیں گے اگلے 2 ٹرک آ جائیں گے۔ ایاز بھائی، کس طرح سے حملہ ہوا، دیکھا اپنے سامنے؟ ہاں، میں اس وقت اتفاق سے موجود تھا کیونکہ میں جے ڈی سی آیا تھا اور ان کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں ظفر عباس کی۔ لیکن جب سندھ گورنمنٹ کو ہم کچھ کہہ بھی نہیں رہے اور سندھ گورنمنٹ سے 1 روپیہ لے بھی نہیں رہے، اور ہم اپنی مدد آپ کے تحت جو ڈونر ہیں، جو محنت خدمت کر کے عوام الناس کی خدمت میں مصروف ہیں، تو اس طرح کے واقعات کو ریاست اور حکومت سندھ کو روکنا چاہیے۔ اور میں تو یہی اپیل کروں گا حکومت سندھ سے کہ بھرپور پروٹوکول جے ڈی سی کو یہاں پر دیا جائے، تاکہ کل کو کوئی امن نقص یا کوئی سازش یا عناصر یہاں آ کر کوئی ایسی کارروائی نہ کر دیں جس سے ویسے ہی لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، اور جے ڈی سی اور ہم دن رات کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کی بھوک کو ختم کیا جا سکے، اور امن کا کوئی نقص ہو گیا یا کوئی دہشت گردی ہو گئی تو پھر میرے خیال میں بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اور بھی اپیل کروں گا، یہاں پر پیپلز پارٹی کے رہنما آ چکے ہیں، میں نے ان کو ان کی نشاندہی کر دی ہے۔ سر بتائیں کیا ایکشن ہوگا ان لوگوں کے خلاف جن لوگوں نے حملہ کیا؟ ابھی یہ تمام باتیں بتا دی گئی ہیں، ہمارے ڈسٹرکٹ کے پریزیڈنٹ ہیں ظفر صدیقی صاحب، اور انہوں نے اس بات کا دیا ہے کہ آپ بے فکر رہیں، کل ان کے خلاف جو بھی تنظیمی کارروائی، قانونی کارروائی کی بھی کوشش، عورتوں کو زد و کوب کیا، ادارے کو زد و کوب کیا، لوگوں کو زد و کوب کیا، والنٹیئر کو زد و کوب کیا، الزامات لگائے جھوٹے، 1 روپیہ سندھ گورنمنٹ سے لیا حرام ہے، بدماشی کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کروڑوں روپے لیے سندھ گورنمنٹ سے، کیسے نہیں دو گے، سب لے جائیں گے اٹھا کے، گاڑیاں لاؤ بھرو، کیا بدماشی ہے سر؟ انشاءاللہ کل ان کے خلاف ایکشن ہوگا۔ ہمارے